अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेखू। आज की ब्लॉगर बैठक में दिल कर रहा था कि इंसान पर बात की जाए, इंसानों पर बात की जाए, जिसमें बहुत सारी चीज़ें आएंगी ज़ेर बहस। मुख्तसर सा ब्लॉग होगा, अच्छी तरह देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा, सोचिएगा। और अगर आपको कोई चीज़ नापसंद हो तो तबसरा ज़रूर कीजिएगा अपनी नापसंदीदी का। अगर पसंद हो तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं करना होगा तो मत कीजिएगा, मगर तबसरा ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे अपनी इस्लाह करने में आसानी पैदा हो सकता है मैं आप समझते हो कि हमारे जैसा इंसान दुनिया में कोई नहीं है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि मेरे जैसा कोई नहीं है, और ये हकीकत भी है। एक इंसान जैसा दूसरा कोई इंसान नहीं है, मगर साइंस ने इंसान को 4 कैटेगरी में तकसीम कर दिया है। तहकीक हुई जदीद, जिसमें उन्होंने कहा कि इंसानी शख्सियत की 4 इकसाम होती हैं। दुनिया भर में 15 लाख अफराद पर होने वाली तहकीक में उन्होंने दरियाफ्त किया, सिर्फ 15 लाख। अरबों इंसान रहते हैं दुनिया में, करोड़ों तो पाकिस्तान में ही रहते हैं भाई, और 1 अरब से ज़्यादा तो इंडिया में ही रहते हैं, बाकी पीछे क्या बच गया। बहरहाल सिर्फ 14-15 लाख तहकीक में दरियाफ्त किया कि इंसानी शख्सियत की 4 इकसाम हैं। एक वो शख्सियत, दूसरी खुद में गुम रहने वाली शख्सियत, तीसरी अपनी ज़ात को अहमियत देने वाली शख्सियत, और चौथा रोल मॉडल। अब यहाँ अगर बहस शुरू कर दी जाए रोल मॉडल के हिसाब से, सिर्फ एक शख्सियत रोल मॉडल के हिसाब से, रोल मॉडल भाई अपना बना, जिसको नवाज दो वो रोल मॉडल। बहरहाल ये बहस फिर कभी सही। तो इंसान जनाब साइंस ने इस तहकीक में 4 इकसाम को, शख्सियत को इंसान के उजागर किया है, या दरियाफ्त किया है। ये नई तहकीक है, 2-3 साल पुरानी। इस नई तहकीक में उन्होंने नफ्सियात के मौजूदा नज़रियात को भी चैलेंज कर दिया है। अब क्या किया है, ये नॉर्थ यूनिवर्सिटी है, वेस्टर्न यूनिवर्सिटी अमेरिका में। उन्होंने 15 लाख से मुख्तलिफ सवालनामे भरवाए गए, और फिर इन्हें 5 शख्सी आदात में खुलेपन, बाहरी दुनिया पर तवज्जो देना, मुताबिकत, ईमानदारी और खलल के हिसाब के मुताबिक नंबर दिए गए। मैं इस पर ज़्यादा बहस नहीं करता। हम छोटी सी बात करते हैं ताकि आपको भी समझने में, सुनने में आसानी। उन्होंने 4 इकसाम में इसको तकसीम कर दिया शख्सियत के हिसाब से, इंसानी। और ये बिल्कुल सही है, ये उनकी बात मानने वाली है कि हर इंसान जो है दुनिया में एक जैसा नहीं है, मगर इस साइंस इसको तस्लीम नहीं कर रही। वो अपनी मर्जी है उसकी। अब मैं आपको मुश्कात शरीफ की हदीस का हवाला एक दे देता हूँ जो मैंने पढ़ी हुई है, और हो सकता है कुछ लोग हदीस को नहीं मानते, मगर जो हदीस कुरान से मुताबिकत रखती हैं उनको मानना पड़ता है। बहरहाल ये भी एक अलग बहस है, इसको भी छोड़ देते हैं। हर एक का मजहबी नुक्ता नज़र मुख्तलिफ है, मकतबा फ़िक्र मुख्तलिफ है, इसको भी छोड़ देते हैं। अल्लाह ताला ने हर इंसान को एक दूसरे से मुख्तलिफ बनाया है। हर इंसान की तबीयत भी मुख्तलिफ है, लेकिन ईमान के हवाले से इंसान को 4 किस्मों में तब्दील किया है। ये मुश्कात शरीफ की हदीस में कहा जा रहा है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा। 4 किस्मों में तकसीम कर दिया है उनको, ईमान के हवाले से, शख्सियत के हवाले से नहीं। ये बात यहाँ ज़हन में रखिएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि बनी आदम को मुख्तलिफ इकसाम पर पैदा किया। कुछ लोग मोमिन पैदा होते हैं, मोमिन जिंदा रहते हैं, और मोमिन मर जाते हैं। गौर कीजिएगा। कुछ लोग, यानी कि पहले नंबर वाले लोग, मोमिन पैदा होते हैं, मोमिन ही जिंदा रहते हैं, और मोमिन
مر جاتے ہیں۔ مومن سے کیا مراد ہے یہ میں آپ کو تھوڑا سا بریف کر دوں۔ مومن وہ پاک باز لوگ جو اللہ کے احکامات پر عمل کرتے ہیں، اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں اور ہینکی پھینکی نہیں کرتے، ان کو مومن کہا جاتا ہے۔ مختصر سی تعریف۔ نمبر 2، کچھ لوگ کافر پیدا ہوتے ہیں، کافر زندہ رہتے ہیں اور کافر ہی مر جاتے ہیں، چاہے وہ جتنا مرضی احسن اقدام کر لیں، اگر وہ مسلمان نہیں ہیں تو وہ کافر پیدا ہوتے ہیں۔ یہ بھی ایک علیحدہ بات ہے کہ کافر کیوں پیدا ہوئے، اللہ انہیں مسلمان بھی پیدا کر سکتا تھا۔ ہم ان بحثوں میں نہیں پڑھتے، ہم انسان کی کیٹیگری کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ کچھ لوگ کافر پیدا ہوتے ہیں، کافر زندہ رہتے ہیں اور کافر ہی مر جاتے ہیں۔ کچھ لوگ مومن پیدا ہوتے ہیں، مومن زندہ رہتے ہیں اور کافر مر جاتے ہیں۔ یعنی کہ مومن پیدا ہوتے ہیں، مومنان کے گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں یا مسلمان ہو جاتے ہیں اور زندہ بھی مسلمانی پہ رہتے ہیں، مومنوں پہ رہتے ہیں، اور مرنے تک جب وہ مرتے ہیں وہ کافر مر جاتے ہیں۔ اس پہ نہ کوئی میرا فتویٰ ہے نہ کوئی بحث ہے، کیٹیگری ہے یہ، مشکات شریف کے حدیث کے حوالے سے۔ یہ تیسری کیٹیگری ہے۔ چوتھی کیٹیگری ہے کچھ لوگ کافر پیدا ہوتے ہیں، زندگی بھر کافر رہتے ہیں اور جب مرنے کا ٹائم ہو جاتا ہے وہ مومن ہو جاتے ہیں۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، مشکات شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 437 ہے، یہ میں نے آپ کو کوٹ کر دی ہے۔ اب میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں کوئی اسلام سے باہر بات ہی نہیں کر سکتا، مسلمان ہوں، فی الحال مسلمانی پہ قائم ہوں۔ اللہ جانتا ہے مسلمان مروں یا کافر مروں، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، مگر حرکتیں بھی انسان کی بتا دیتی ہیں کہ وہ کیا مرنا چاہتا ہے۔ میری نظر میں انسان کی قسمیں صرف 2 ہیں۔ آپ پوچھیں گے وہ کیسے؟ ایک تو مومن اور ایک کافر۔ پوری دنیا میں انسان کی 2 قسمیں ہیں۔ اب یہ میں اسلامی لحاظ سے بات کر رہا ہوں، اسلامی لحاظ سے میں بات کر رہا ہوں۔ دنیا میں اربوں ہا انسان ہیں، ان کی 2 قسمیں ہیں، یا تو وہ مسلمان ہیں یا تو وہ کافر ہیں، درمیانہ راستہ کوئی نہیں ہے۔ درمیانہ راستہ کیا ہے؟ درمیانہ راستہ ہے منافقت۔ یعنی درمیانے راستے کو آپ 2 رخی بھی کہہ سکتے ہیں، 2 رخی منافقت بھی کہہ سکتے ہیں، گرم منافقت بھی کہہ سکتے ہیں یعنی کہ متصب قسم کی منافقت، ٹھنڈی منافقت کی کہہ سکتے ہیں یعنی کہ مٹھی چوری گڑپ اگوں میں پچھوں میں پھڑکا دیو۔ منافق تو منافق ہے۔ منافق کے بارے میں تو آپ نے پڑھا ہی ہوگا، نہیں پڑھا ہے تو ضرور پڑھا کریں۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ میری نظر میں انسان کی 2 کیٹیگری ہیں، 2 چیزیں ہیں، 2 شخصیات ہیں۔ شخصیات تو خیر مختلف ہیں، کیٹیگری 2 ہیں، ایک مسلمان، دوسرا کافر۔ تیسرا درمیانی راستہ جو ہے وہ منافقت کا ہے۔ اب بات یہ ہے سوچنے کی، بلاگ لمبا ہو جائے گا، میں لمبا نہیں کرنا چاہتا، مختصراً عرض کر دیتا ہوں کہ میں اور آپ کیا ہیں، مسلمان ہیں یا کافر ہیں، اور درمیانی راستے میں ہمارے میں سے کون ہے؟ کوئی آپ نے مسلمان دیکھا؟ اچھا مسلمان دیکھا؟ پاک باز مسلمان دیکھا؟ گریبان میں رکھیے نکاح، سوچئے، تھوڑا نہیں پورا سوچئے کہ ہم کیا ہیں۔ میں آپ کو نہیں دوش دے رہا، ہم کو دوش دے رہا ہوں۔ ہم مسلمان ہیں یا کافر ہیں؟ اب درمیانی راستہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ مسلمان وہ ہوتا ہے جو عملی طور پر مسلمان ہو، ظاہری طور پر نہیں۔ نماز پڑھ لینا خالی مسلمانی نہیں ہے، کلمہ پڑھ لینا خالی
مسلمانی نہیں ہے میری نگاہ میں۔ مولوی جو مرضی فتوے دیتے رہیں، میری نگاہ میں خالی کلمہ پڑھ لینا، نماز پڑھ لینا، حج کر دینا، زکوٰۃ دے دینا، روزے رکھ لینا خالی مسلمانی نہیں ہے۔ مسلمانی قول و فعل کا نام ہے، اس میں تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ سوچیں، ذرا نہیں پورا سوچیں کہ ہم کون ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شیخوں کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔